السلام عليكم. برجع شكرا. آج آپ کو آپ لوگ کے یہ جج ہے اور آل دا بیسٹ اور امید ہے کہ میری ناک نہیں کٹے گی. تھینک سو مچ. Haman Sami started his career as a student at the University of Spoken English and Computer Sciences, where his extraordinary skills were discovered and developed by his teachers. Thank you so much, sir, for joining us. We are glad that you have given your precious time. We really appreciate your services. Let's begin with the competitions. Participants, please take your positions, and audience, you are requested to kindly maintain silence when debate is going on, and it would be really appreciated if you switch your phones off or keep it on silent mode. Thank you. My name is Mariyanti Singh and I am from the BS Physics first semester. السلام علیکم. سب سے پہلے آپ لوگوں کا بہت شکریہ فار انوائٹنگ می اینڈ فار ہیونگ می ہیئر. اٹ واز ریئلی ہارڈ, بہت زیادہ مشکل تھا کسی کو جج کرنا کہ کون اچھا ہے کون اچھا نہیں ہے, بہتر کون سا ہے ان سب میں سے. سو اٹ واز ویری ہارڈ, لیکن پھر بھی بہت کوشش کی. ایوری ون واز گڈ, سب لوگ بہت اچھے تھے. بہت اچھا پروگرام رہا, پہلا سیگمنٹ ون بھی سیگمنٹ ٹو دونوں اچھے رہے, اور جتنے بھی جو ایلیمینیٹ ہوئے تھے وہ سارے ہاف مارک سے یا ایک مارک سے وہ پیچھے رہ گئے تھے. لیکن میں آپ سب لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ڈرے بالکل مت اور انفیریورٹی کمپلیکس میں نہ آئے کہ میں جیت نہیں سکا یا میں جیت نہیں سکی, یہ ہوا وہ ہوا. بالکل بھی ڈرے مت, کیونکہ ایک انسان جب تک کوئی چیز ایکسپیرئنس نہیں کر پاتا, جب کوئی چیز ایکسپیرئنس کسی کے پاس نہیں ہوتا تو وہ اس چیز میں آگے نہیں بڑھ پاتا. اور جب میں, یہ میرا دوسرا ٹائم ہے وزٹ کرنا اس یونیورسٹی میں, جب میں پہلی دفعہ یہاں پہ آیا تھا تو میں نے اپنے لیکچر میں یہ بات کی تھی کہ سکسیز کا اپوزٹ فیلئر نہیں ہے, سکسیز کا اپوزٹ سیکھنا ہے. اور میں آج یہ دوسری دفعہ بھی کر رہا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے یہ نہ کریں کہ میں ہار گیا, اور سکسیز کا اپوزٹ جو ہے سیکھنا ہے. یہ آپ لوگوں کا پہلا ٹائم تھا, آپ لوگوں نے سیکھا کہ میری یہی غلطی تھی اس چیز کی وجہ سے, کانفیڈنس چیز کی وجہ سے, ٹائم مینجمنٹ کی وجہ سے, پروننسیشن کی وجہ سے, مٹیریل کی وجہ سے, جو آئیڈیاز تھے آپ کے پاس ان چیزوں کی وجہ سے میں پیچھے رہ گئی. تو دس واز یور لرننگ, یہ چیزیں آپ لوگوں نے سیکھا. اور آپ لوگ کوشش کرنا کہ جو چیزیں جس میں آپ پیچھے رہ گئے اس چیزوں کے اوپر کام کریں تاکہ وہ آپ کا اسکل بن سکیں, اور آپ کی جو ویکنیسز ہیں وہ آپ کی ویکنیسز نہ رہیں, وہ ویکنیسز آپ کی اسٹرینتھ میں بن جائیں. سو اٹ واز ریئلی امیزنگ. اور دا مین تھنگ, جو ایک مین پوائنٹ جو کہ میں نے سب میں نوٹ کیا, دیٹ واز لیک آف کانفیڈینس. اور چونکہ ہر ایک انسان کے اندر ایک ڈر ہوتا ہے, یاد رکھیں ڈر نام کی کوئی چیز دنیا میں ہے نہیں, اٹس جسٹ یہ آپ کی مینٹل فیکلٹی میں ہے, جسٹ ایک پکچر ہے آپ کی دماغ میں, اور آپ کی سب کانشیس میں ایک پکچر ہے, جو کہ جب بھی آپ کچھ کرنے کی سوچتے ہو یا جب بھی آپ کچھ بولنے کا سوچتے ہو, کچھ کرنے کا سوچتے ہو, تو وہ پکچر آپ کے سامنے آ جاتی ہے. جس پکچر کی وجہ سے, جس چیز کی وجہ سے آپ اپنے آئیڈیا شیئر نہیں کر پاتے ہیں. تو اس کے اوپر کام کیجئے, جتنے بھی ایسے پروگرامز ہو یا اسپیچ کمپٹیشنز ہو اس میں حصہ لیں, کلاس رومز کے ڈیبیٹس میں اور اسپیچز میں حصہ لیں, تاکہ آپ کی جو کانفیڈنس ہے وہ بلڈ ہو, اور ایک ڈر کی جو تصویر ہے اس پکچر کو ختم کریں, کیونکہ ڈر نام کی کوئی چیز نہیں ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو مچ مسٹر احمد صاحب, we really appreciate your presence and your services. Thank you our dear audience for joining us. With this we wrap up this competition. Have a good day. Allah Hafiz.